ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ندائے مدارس یوٹیوب چینل میں آپ کا استقبال ہے۔ دوستو، اگر ہمارے چینل پر آپ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن ضرور دبائے۔ دوستو، اس وقت ہم حاضر ہوئے ہیں بہت ہی اہم خبر لے کر۔ وہ خبر یہ ہے کہ ایشیا کا عظیم دینی درسگاہ دارالعلوم دیوبند کے رکن شورا حضرت مولانا مفتی اسماعیل قاسمی مدظل اللہ علیہ، جو ایم آئی ایم کے سیٹ پر الیکشن لڑ رہے تھے اور الحمدللہ مالیگاؤں سینٹرل سے وہ فتح یاب بھی ہوئے، اس موقع پر ہم اپنی پوری ٹیم ندائے مدارس کی جانب سے حضرت والا کا تہ دل سے استقبال کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ حضرت والے کو جس امید کے ساتھ وہاں کے عوام نے فتح دلائی ہے، اس امید پر وہ کھڑے اتریں گے اور وہاں کی عوام الناس کے لیے بہتر سے بہتر وہ کام کر سکیں گے۔ اس موقع پر ہم وہاں کی عوام کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے ایک امید کے ساتھ مفتی صاحب کو جتایا، اور اسی طریقے سے ملک کے دیگر صوبوں سے بھی ایم آئی ایم کے سیٹ جیتنے کی خبر موصول ہو رہی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان لوگوں کو جس اعتماد کے ساتھ عوام نے منتخب، وہ عوام کی امید پر کھرا اترے۔